अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इमरान रियाज की मुफ्ती मुनीब रहमान साहब पर तनकीद, तहरीक लब्बैक पर जुल्म और दोहरा मेयार, इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन कराम, पहली बात तो ये समझ लें कि पीटीआई वाले और प्रो पीटीआई सहाफ़ी मुफ्ती मुनीब साहब पर तनकीद क्यों करते हैं। तो नाज़रीन कराम, मामला ये है कि जब इमरान खान की हुकूमत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ज़ेर अताब थी और तहरीक लब्बैक के कारकुनों का खून बहाया गया था, तो उस वक्त मुफ्ती मुनीब साहब ने खुलकर हुकूमत की मजम्मत की थी और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का साथ दिया था। यहाँ तक कि जब मामलात बहुत ख़राब हो गए थे तो उस वक्त भी मुफ्ती मुनीब साहब ने बड़ा अहम किरदार अदा किया था और मामलात को हल कराया था। तो यही वजह है कि आज तक पीटीआई वालों और प्रो पीटीआई सहाफ़ियों को ये बात हज़म नहीं होती कि उस वक्त मुफ्ती मुनीब साहब ने हुकूमत पर तनकीद क्यों की थी और तहरीक लब्बैक का साथ क्यों दिया था। तो यही वजह है कि ये लोग बहाने तलाश करते हैं कि हमें मौका मिले और हम मुफ्ती मुनीब साहब पर तनकीद करें। तो अब मामला ये हुआ है कि शायद 2 दिन पहले मुफ्ती मुनीब साहब की जानिब से अपने फेसबुक पेज और ट्विटर पर एक पोस्ट शेयर की गई, जहां पर मुफ्ती साहब ने लिखा हुआ ये था कि सियासत इसका नाम है कि जब न्यूयॉर्क में मेयर के इंतखाबात हो रहे थे तो ममदानी ट्रंप पर शदीद तरीन तनकीद कर रहा था, जबकि दूसरी जानब ट्रंप भी ममदानी को तनकीद का निशाना बना रहे थे। लेकिन जब इंतखाबात हो गए और इसके बाद इन दोनों की मुलाकात हुई तो दोनों ने ही एक दूसरे को बड़ी इज्जत दी। हालांकि सहाफ़ियों की जानब से ऐसे सवालात किए गए ताकि इन दोनों को जोश दिलाया जाए, मगर दोनों की जानब से कोई ऐसी बात नहीं की गई जिसके बाइस मामलात ख़राब हों। जबकि दूसरी जानब पाकिस्तान में रवैया ये है कि सियासी इख्तलाफ को ज़ाती दुश्मनी में तब्दील कर दिया जाता है। अब यहाँ पर अहम बात यह है कि मुफ्ती मुनीब साहब ने किसी भी सियासी जमात या किसी भी सियासी लीडर का नाम नहीं लिया। मुफ्ती साहब ने एक अमूमी बात की है कि पाकिस्तान में सियासत का रवैया ये है कि एक दूसरे के सियासी इख्तलाफ को सियासी दुश्मनी में तब्दील कर दिया जाता है। तो ये बात जब से सामने आई है तो पीटीआई वालों को बड़ी तकलीफ हो रही है और पीटीआई वाले मुफ्ती मुनीब साहब पर तनकीद कर रहे हैं कि मुफ्ती साहब ने दरअसल कहा यह है कि मुखालफीन जो पाकिस्तान में इंतखाबात हुए थे उनको भी तस्लीम कर लें। तो इसी हवाले से इमरान रियाज खान साहब भी अपने व्लॉग में बात कर रहे थे तो उन्होंने मुफ्ती साहब को सरकारी मौलवी तक कह दिया। इसके साथ साथ इमरान रियाज ये भी फरमा रहे थे कि मुफ्ती साहब ट्रंप ने ममदानी के मैंडेट पर डाका नहीं डाला था कि वो एक दूसरे के साथ मुलाकात नहीं करते, जबकि दूसरी जानब जो कुछ पाकिस्तान में होता है और जिस तरह पाकिस्तान में धांधली की जाती है उस हवाले से तो आप खामोश हैं और हमेशा ही सरकारी नौकरी करने को तैयार रहते हैं। तो इमरान रियाज खान साहब, पहली बात तो ये है कि मुफ्ती साहब ने तो किसी सियासी जमात या किसी सियासी रहनुमा का नाम नहीं लिया, तो फिर आपको इतनी तकलीफ क्यों हो रही है। और दूसरी बात यह है कि जहाँ तक बात है कि इंतखाबात में धांधली हुई है, तो मेरा सवाल आपसे है कि क्या 2018 के इंतखाबात में धांधली नहीं हुई थी और क्या 2018 के इंतखाबात से पहले एक जमात से लोगों को तोड़ा नहीं गया था और क्या 2018 के इंतखाबात से पहले एक जमात में बंधुओं को शामिल नहीं किया गया था और फिर जब इंतखाबात हो गए थे और रिजल्ट आ रहा था तो क्या उस वक्त रिजल्ट को रोका नहीं गया था और क्या उस वक्त एक जमात और एक लीडर को फ़ायदा नहीं दिया गया था। तो मेरा सवाल ये है कि इमरान रियाज खान साहब, आप तो खुद को सहाफ़ी कहते हैं, तो आप मुझे बताएं कि जब 2018 में ये सब कुछ हो रहा था और एक जमात का साथ दिया जा रहा था, उस वक्त आपने कितनी खुलकर बात की थी और आपने इस्टेब्लिशमेंट के सियासी किरदार पर कितनी तनकीद की थी। जब इमरान खान और जनरल बाजवा एक पेज पर थे तो उस वक्त आपने इस्टेब्लिशमेंट के सियासी किरदार पर कितनी तनकीद की थी।
آپ نے مفتی منیب صاحب کو سرکاری مولوی کہہ دیا۔ میرا آپ سے سوال ہے کہ جب عمران خان کی موجودگی میں طارق جمیل صاحب رو رو کر جنرل باجوہ کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے، اس وقت آپ نے طارق جمیل صاحب کو کبھی سرکاری مولوی کہا؟ یا چونکہ طارق جمیل صاحب عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے حق میں باتیں کرتے ہیں تو لہٰذا ان کا آرمی چیف کے حق میں دعائیں کرنا سرکاری مولوی نہیں تھا، اور مفتی صاحب کا ایک عمومی بات کرنا آپ کے لیے سرکاری مولوی بن گیا ہے۔ آپ سے میرا سوال ہے کہ آج کل آپ کو انسانی حقوق کی بڑی یاد آتی ہے، اور مریدکے میں جو تحریک لبیک پاکستان پر ظلم کیا گیا ہے آپ نے اس کی بھی مذمت کی ہے۔ میرا سوال آپ سے ہے کہ جب عمران خان کی حکومت میں تحریک لبیک پاکستان پر ظلم کیا گیا تھا، حافظ سعد رضوی کو بلا وجہ گرفتار کر کے 8 مہینے جیل میں رکھا گیا تھا، تو اس وقت آپ نے عمران خان صاحب اور ان کی حکومت کی کتنی مذمت کی تھی؟ جب روزے کی حالت میں تحریک لبیک پاکستان کے کارکنوں کو شہید کیا گیا تھا، اس وقت آپ نے عمران خان صاحب اور ان کی حکومت کی کتنی مذمت کی تھی؟ عمران ریاض خان صاحب، آپ کی ویڈیوز موجود ہیں جہاں پر آپ عمران خان کی حکومت میں یہ فرمایا کرتے تھے کہ پوری دنیا میں جب بھی لوگوں کو سڑکوں سے ہٹایا جاتا ہے تو لوگ جان سے جاتے ہیں، یعنی کہ تحریک لبیک پاکستان پر جو ظلم ہو رہا تھا آپ اس کو جسٹیفائی کر رہے تھے۔ اسی طرح آپ کی ایک اور ویڈیو موجود ہے جہاں پر آپ یہ فرما رہے تھے کہ عمران خان کی حکومت نے جو فیصلہ کیا ہے کہ تحریک لبیک کے کارکنوں کو گھروں سے گرفتار کیا جائے گا تو یہ فیصلہ بالکل درست ہے، یعنی کہ جب عمران خان کی حکومت میں تحریک لبیک کے کارکنوں کے چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا جا رہا تھا تو آپ اس فیصلے کے حمایت کر رہے تھے۔ تو اگر آپ کو انسانی حقوق کی آج اتنی فکر ہے تو جب عمران خان کی حکومت میں یہی کچھ تحریک لبیک کے ساتھ کیا گیا تھا اور تحریک لبیک پاکستان کے تقریباً 40 کارکنوں کو شہید کیا گیا تھا تو اس وقت آپ نے عمران خان صاحب اور ان کی حکومت کی کتنی مذمت کی تھی۔ تو لہٰذا مفتی منیب صاحب پر تنقید کرنے کی بجائے اپنے گریبان میں جھانکیں اور آپ اس بات کا جواب دیں کہ جب 2018 کے انتخابات میں ایک جماعت کو فائدہ دیا جا رہا تھا تو اس وقت آپ نے اس حوالے سے کتنی بات کی تھی۔ اگر 2024 کے انتخابات شفاف نہیں ہوئے تو کیا 2018 کے انتخابات شفاف تھے؟ اور کیا اس وقت ایک جماعت کو فائدہ نہیں دیا گیا تھا؟ اور کیا اس وقت ایک جماعت کو دیوار کے ساتھ نہیں لگایا گیا تھا؟ تو اگر آج آپ کو دھاندلی نظر آ رہی ہے اور آپ مفتی منیب صاحب پر تنقید کر رہے ہیں تو اس وقت آپ نے انتخابات میں دھاندلی کے حوالے سے کتنی بات کی تھی اور آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے سیاسی کردار پر کتنی تنقید کی تھی؟ یعنی کہ جب آپ کی چہیتی جماعت اور چہیتا لیڈر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھے تو آپ کو کوئی مسئلہ نہیں تھا، اور جب وہ لوگ زیر عتاب آئے ہیں تو آج آپ کو انسانی حقوق اور جمہوریت کی یاد آ رہی ہے۔ تو لہٰذا مفتی منیب صاحب پر تنقید کرنے کے بجائے آپ اس بات کا جواب دیں کہ جب عمران خان کی حکومت میں تحریک لبیک پاکستان پر ظلم کیا گیا تھا تو اس وقت آپ نے عمران خان صاحب کی کتنی مذمت کی تھی۔ اگر آج آپ کو تحریک لبیک پاکستان پر ظلم نظر آ رہا ہے تو جب عمران خان کی حکومت میں یہی ظلم اسی تحریک لبیک پاکستان پر ہو رہا تھا تو اس وقت آپ کو یہ ظلم کیوں نظر نہیں آ رہا تھا؟ مفتی صاحب نے تو ایک عمومی بات کی ہے کہ پاکستان میں سیاسی اختلاف کو ذاتی رنجش میں تبدیل کر دیا جاتا ہے، تو آپ کو اس سے اتنا مسئلہ کیوں ہو رہا ہے اور آپ نے مفتی منیب صاحب کو سیاسی مولوی کیوں کہا؟ تو عمران ریاض خان صاحب، سب کو معلوم ہے کہ صحافی کون ہے اور کون صحافت کے نام پر ایک جماعت کی ترجمانی کرتا ہے۔ تو لہٰذا مفتی منیب صاحب پر تنقید کرنے کے بجائے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں تو آپ کو بخوبی معلوم ہو جائے گا کہ آج تو آپ کو تحریک لبیک پاکستان پر ظلم نظر آ رہا ہے، تو جب یہی ظلم عمران خان کی حکومت میں کیا جا رہا تھا تو آپ نہ صرف خاموش تھے بلکہ آپ اس کو ڈیفینڈ کر رہے تھے۔ مفتی صاحب نے ایک عمومی بات کی ہے، آپ کو اس سے اتنا مسئلہ کیوں ہو رہا ہے اور آپ نے کس منہ سے مفتی صاحب کو سرکاری مولوی کہا؟ سرکاری مولوی وہ ہیں جو عمران خان کی موجودگی میں جنرل باجوہ کے لیے رو رو کر دعائیں کیا کرتے تھے۔
اگر ناظرین کرام آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔